बैक जो पंजाब असेंबली की 20 सीटों पर ज़िमनी इलेक्शन होना है, उसमें कौन से जो कैंडिडेट्स हैं वो खड़े किए जा रहे हैं, उनका एक शॉर्ट सा अगर हम आपको बैकग्राउंड बता दें। नंबर गेम क्या है, पीटीआई के 20 मुनहरफ अरकान में से 10 अरकान वो हैं जो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन जीतकर पीटीआई में शामिल हुए हैं। इसके अलावा पीटीआई ने इस ज़िमनी इलेक्शन में साबिका टिकट होल्डर्स और नजरियाती कारकुनों के साथ साथ कुछ ऐसे इलेक्टेबल्स को भी टिकट जारी किया है जो गुज़िश्ता इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून की तरफ से उम्मीदवार थे। ये बिल्कुल शेयर पॉलिटिक्स है चौई साहब, क्योंकि जाहिर सी बात है अब वो जो लोग पहले दूसरे टिकट पे लड़े थे अब वो मैंने कुछ आपको ब्रेकिंग देनी है। अच्छा करे, फिर यास्मीन राशिद साहबा भी हमारे साथ हैं, आप पहले बात कर लें। अच्छा, वो दो हिस्से हैं। एक तो पीटीआई की ये है कंफर्म्ड अपनी उनकी इंटरनल सर्वे या रिपोर्ट कि हम 15 से ज्यादा सीटें जीत रहे हैं। अच्छा, अब मैंने मुस्लिम लीग एन से पता किया है तो वो कहते हैं जी हम 12 जीत रहे हैं, हम 14 की कोशिश कर रहे हैं। लिहाजा उनकी डिफीट जो है इज रिटन वेरी लार्ज ऑन देयर फेसेस। और एक उनकी वो खाली होगी है सीट 241 वाली, और दो इनके और अब वो दे आर ऑन दी रन। और ये एक दाढ़ी वाले साहब है, इनके वजीर मशीर बनाए हुए हैं, वो अब जा के इंतजामिया के साथ रात के अंधेरे में मुख्तलिफ, आज फैसलाबाद जा रहे हैं, पहले जान में मीटिंग की है। तो ये अब सारा इन्हिसार पुलिस गर्दी और इंतजामिया धांधली के जरिए। तो अब आप डॉक्टर साहब से पूछिए। जी डॉक्टर साहब से पूछते हैं ना। डॉक्टर साहब, आज खान साहब बड़े गुस्से में थे, आपने भी उस दिन कह दिया नाम लेकर के भाई फोन कॉल्स आते हैं, इसके अलावा हरासा किया जाता है, वो सिलसिला अभी भी जारी है या उसमें कोई कमी आई है जब जरा शोर मचाया है, थोड़ा सा एहतजाज किया? मेरा ख्याल है कुछ हद तक तो फर्क पड़ा है इस बात से जरूर, लेकिन अहम बात यह है कि देखिए, ये जब हमें लोग कहते हैं ना कि आप लोग शोर मचाना शुरू कर देते हैं और कहना शुरू कर देते हैं धांधली, बात असल में ये है कि मैंने 3 दफा इलेक्शन लड़ी, हर मर्तबा एक जो बहुत बड़ा मसला था वो वोट्स जो हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते थे, जिसके लिए मैं हाई कोर्ट में भी गई, जिसके लिए मैंने इलेक्शन कमीशन को खुदा जाने कितनी पिटिशंस दी। वही मसला इस वक्त हमें सामना करना पड़ रहा है कि ये अभी जो हमारे पास लिस्टें आई हैं, मैंने बाकायदा जाके इलेक्शन कमीशन के अंदर पिटिशन जमा करवाई बतौर प्रेसिडेंट सेंट्रल पंजाब के आप देखिए लॉ ऑफ द एवरेज देख लें कि आपकी ये 167 के अंदर अगर 11 यूनियन काउंसिल्स हैं, तो अगर 11 यूनियन काउंसिल्स के अंदर कहीं 1,500 वोट नेचुरली फ्रॉम 18 to 20 अगर वो ऐड हुए हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं दे ग्रोन अप एंड दे कम टू एन एज कि उनका वोट बना हो, तो अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसी यूसीज भी हैं जिसमें 10,000 वोट बढ़ा है, मतलब 2 साल के अरसे के अंदर 10,000 वोट बढ़ा। और उसमें जब हमने चेक किया तो कुछ वो जो बहुत सारे वोट से उनका एड्रेस ही कहीं और था, और ये चीजें हम उनके सामने लेके गए हैं, उनको दिखाया है सारा और बताया है। और हमें ये व्हाट वी आर वरीड स्टफिंग ऑफ वोट्स, जो ये बाहर से वोट्स ला के कुछ यूसीज में कर देते हैं, और जिसकी वजह से, और हमें फिर जो तकलीफ दे बात कही उन्होंने कहा कि जी अभी तो कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि ये वोटर लिस्ट जो है ये तो अब अनाउंस हो चुकी है और इसके ऊपर कोई तब्दीली नहीं आ सकती। तो अभी पिछले दिनों आपको पता आजाद कश्मीर का जो इलेक्शन हुआ था उसके अंदर यही प्ली जो थी वो दी गई थी। हमने इनसे कहा कि जो बंदा वोटर नहीं है उस इलाके का, उसको कम से कम आप चैलेंज ही करने दें हमें, उसको वोट जो है उसको हम एक्सेप्ट न करने दें, आप हमें दिखा तो दीजिए ना, ये अब वी आर वर्किंग ऑन इट। लेकिन ये जैसे भी वो वाली बात है कि हम तो हर तरीके से कोशिश करेंगे कि हम हर चीज जो है आप लोगों के। अच्छा डॉक्टर साहब, 2 दिन पहले हमने देखा जो बयान आया मिलिट्री की तरफ से कि वो बिल्कुल उन्होंने अपनी तमाम जो ऑन ग्राउंड लोग हैं उनको कह दिया कि किसी भी तरह का कोई जो सियासी अमल है उसमें कोई डायरेक्ट इनडायरेक्ट हमारी अगर कहीं पे कोई किसी के जहन में भी है तो बिल्कुल इससे साइड पे रहें। आज जो खान साहब की हमने प्रेस टॉक सुनी है उसके अंदर दोबारा से बड़े वाज़े अंदाज से ये कह रहे हैं कि अभी भी लोगों को कॉल्स की जा रही हैं ऑन ग्राउंड जो है इनके कैंडिडेट्स को जो लोग कैंपेन कर रहे हैं। तो प्रिसाइजली अगर आपसे पूछा जाए कि इस वक्त हालात क्या हैं, क्योंकि लाहौर में आप बैठी हैं, ज़ाहिर बात पंजाब में आप लीड कर रही हैं, तो ऑन ग्राउंड सूरत आपको किस तरह की नज़र आ रही है? देखिए, मेरा ख्याल है कि वो वाली बात है कि जब आप बहुत शोर मचाना शुरू कर देते हैं कुछ ना कुछ तो उससे फर्क पड़ता जरूर है। वजह यह है जब आप ये चीजें जो हैं वो लोगों के सामने लाना शुरू कर देते हैं, खास तौर पे वी आर वेरी ग्रेटफुल, वी गॉट अ वेरी वाइब्रेंट मीडिया
اور میڈیا جب اس بات کو اجاگر کرنا شروع کرتا ہے تو تھوڑا سا لوگ جو ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ایک سیدھا اگزامپل ہے, آپ کو پتا ہے کہ یہ جب 25 تاریخ کا یہ واقعہ ہوا تو جہاں میڈیا موجود تھا وہاں نقصان کم ہوا, جہاں میڈیا نہیں تھا وہاں تو لوگوں کو مار بھی ڈالا گیا. آپ کو پتا ہے کہ ہمارے اٹھا کے ورکروں کو اٹھا کے پھینک دیا گیا برج سے نیچے. میڈیا از کوائٹ اے بگ پروٹیکشن ٹو اس, بیکاز ہم جب بات کرتے ہیں اور میڈیا آ کے بات کر دیتا ہے تو ایٹ لیسٹ اٹ گوز ٹو دا پبلک. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اس وقت دیکھیں حالات یہ ہیں کہ میں نے خود جا کے آئی ہیڈ اے پرسنل میٹنگ ود ڈی آئی جی, اور انہوں نے مجھے ری ایشور کیا اور تسلی پوری دی کہ آپ ڈاکٹر صاحبہ بالکل فکر نہ کریں, انٹرفیئرنس نہیں ہوگی. اور میں نے ان کو کہا ہے کہ جب بھی انٹرفیئر, اب مسئلہ یہ انٹرفیئرنس اس طرح ہوئی کہ وہ شرافت نام ہے ہمارے جو یو سی کے انچارج تھے 168 کے, اب ان کو پولیس اٹھا کے لے گئی, پولیس سے چھڑا کے لے گئے, پھر پولیس اٹھا کے لے گئی. اب اگر یہ ہراساں نہیں کرنا, اب میں کل دوبارہ جا رہی ہوں آئی جی صاحب کے پاس, ان کے پاس دوبارہ جا کے بتاؤں گی. میرا تو کام ہے ٹو کیپ کنٹینیوسلی کیپ آن ٹیلنگ کہ کیا مسئلے ہمارے لیے کریٹ ہو رہے ہیں. آپ ہمارے ورکروں کو ہراساں کریں. اب جس طرح شبیر گجر کا تعلق تھا, اب شبیر کے اپنا آپ اس کے دفتر پہ آ کے حملہ کریں, بندے ہمارے اریسٹ ہو جائیں. 21 بندے جو اریسٹ کیے گئے اور الیکشن کمیشن. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر آپ سے پوچھا جائے کہ اس وقت آپ سے سب سے بڑا مسئلہ کیا, سب سے بڑی مشکل کیا پیش آ رہی ہے الیکشن لڑنے میں, تو کیا ہوگا ون ایشو؟ اس کے بعد جو صاحب آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. میرے لیے تو دیکھیں جی, جتنا امپورٹنٹ ووٹر لسٹ ہے اتنی امپورٹنٹ کوئی اور چیز نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس پر بہت سفر کر چکے ہیں پہلے بھی, اور ہم چاہتے ہیں کہ صاف شفاف ووٹر لسٹ ہو, اور جو اس کے اندر غلطیاں اور ڈسکرپنسیز ہیں اس کا کسی طریقے سے ازالہ ضرور ہو, ورنہ تو ہمارے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا نا. اب میں اپنے الیکشن میں بتاتی ہوں آپ کو, جس زمانے میں یہ جو 2018 کا الیکشن تھا اس کے اندر وہ جو 30,000 ووٹ تھے ان کے پیچھے پیچھے میں پھرتی رہی, کیونکہ میں ان کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتی تھی, کیونکہ میں آپ کو پتا ڈور ٹو ڈور جاتی تھی. تو اس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا کہ آئی آلویز گو ایٹ -30, کیونکہ وہ ووٹ آتے ضرور ہیں بڑی بڑی گاڑیوں میں, یعنی بڑی بسیں آتی ہیں. ہمارے علاقے میں چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں, بڑی بسوں والی گلیاں نہیں ہیں, لیکن لوگ آتے ہیں بسوں کے اندر, وہ اترتے ہیں, وہ ووٹ ڈال کے جاتے ہیں, کیونکہ ڈاکٹر صاحب نام ہوتا ہے. جی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, آپ تو ایک شیرنی ہے, پولیٹیکلی فائٹ کر رہی ہیں, جو نواز شریف کے خلاف ڈور ٹو ڈور مہم کی آپ کے مخالف بھی کرتے ہیں. اس وقت آپ کے پاس 20 حلقوں میں سے پی ٹی آئی کتنے میں جیت رہی ہے, اور آیا آپ کے پاس کوئی اب ایویڈنس ہے کہ ملٹری کی ایجنسیاں جو ہے وہ آپ کے لوگوں کو دمکا رہی ہیں؟ دیکھیں جی, جہاں تک تعلق ہے اپنا, میرے پاس چوئی صاحب 6 سیٹیں ہیں, جن میں ایک ساہیوال ہے, ایک اپنا شیخو پورہ ہے, اور 4 میرے پاس لاہور کی. انشاءاللہ 4 تو ڈیفینیٹلی ہم نکالیں گے. 2 پہ ہمارا بڑا ٹف کمپٹیشن ہے. مطلب میں غلط بات کیوں کروں, ہم بھی اب ورکنگ آن اٹ, اور انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے کہ ابھی کیونکہ ٹائم ہے ہمارے پاس, ہم یہ ڈفرینس جو ہے وہ ختم کر لیں گے, کیونکہ ہم ڈور ٹو ڈور میں بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں. اب بھی ہم ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں, ہر جگہ ڈور ٹو ڈور ہی ہو رہی ہے. جہاں تک تعلق ہے اس سلسلے کا کہ ہم آیا کوئی انٹرفیئر کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, اس دن کے بعد مجھے کافی ری ایشورنس ہو گئی بات کرنے کے بعد کہ ابھی تو اس وقت تک ہمارے اس حلقے میں اگر کسی نے مجھے بتایا تو میں ضرور دوبارہ بات کروں گی, ابھی خاموشی. صحیح. تو وہ ڈور جو ہیں, وہ تمام ڈورز جہاں پہ آپ جا رہی ہیں ڈاکٹر صاحب, اس پہ وہ ایسے بھی ڈورز ہیں جہاں پہ کچھ نیوٹرلٹی کا, جس پہ کوئی خدشہ ہے, کوئی گمان ہے؟ دیکھیے, جہاں تک میرا خیال ہے کہ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ دروازوں پہ تو جا کے مشکل ہی ہو جاتا ہے, کسی نیوٹرلٹی والے جو ہیں وہ کچھ اثر انداز ہوں. اچھا, نیوٹرل میں بھی دروازے کھٹکھٹائے گئے یا نہیں؟ میرا خیال ہے دروازے تو بند نہیں مل رہے ہیں, بڑے بڑے تالے پے ہیں. نہیں چوئی صاحب, خبر یہ ہے کہ ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ شاید ملاقات ہو جائے, لیکن فی الوقت ابھی کچھ کمیونیکیشن گیپ ہے. آپ دیکھیں کتنی جلدی ہے کمیونیکیشن. میں ڈاکٹر صاحب نے پوچھا نہیں جی, میں اسی تو جی آپ پورا کھڑکا رہے ہیں یہاں پہ, اللہ خیر کرے. رسپانس بڑا اچھا ہے, میں آپ کو یقین جانے
کہ اتنا اچھا رسپانس آتا ہے. ابھی میں پرسوں وہ 167 کا بازار کر رہی تھی تو میرا خیال ہے کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس نے مسکرا کے مجھ سے پیمفلٹ نہیں لیا اور تسلی نہیں دی. اس کا ڈاکٹر صاحب اسی نال ہے تھوڑے تو بالکل تسلی رکھو اسی ووٹ دیاں گے تانوں. تو میرا یہ مطلب ہے کہ آئی ایم ویری ہوپ فل انشاءاللہ. تاندلی نو روکنا تہاڈا سب تو بڑا چیلنج ہے. آپ تیاری کریں گے, پوری تیاری کریں گے, الیکشن کے دن کی تیاری کر رہے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ باقی تو جو اللہ کو منظور ہو پوری کوشش ہوگی کہ ہم ہر طریقے سے اس دھاندلی کو پریونٹ کریں. چلے بہت شکریہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. بریک کی جب واپس